السلام علیکم بچوں، آج کے لیکچر میں ہم 9th کلاس کے بچوں کو غزل پر کچھ بتائیں گے، غزل کے بارے میں بتائیں گے کہ غزل کیا ہے۔ دیکھیے بچوں، غزل کے لغوی معنی عورتوں یا محبوب سے بات چیت کرنا ہے۔ غزل کے لغوی معنی عورتوں یا محبوب سے بات چیت کرنا، اصطلاح میں غزل اس شعر کو کہتے ہیں جس میں عشق و محبت کے مطابق اظہار کیا جائے۔ غزل میں عام طور پر اس قسم کی باتیں بیان کی جاتی ہیں ویسے غزل کے معنی میں اب کسی قسم کی حد باقی نہیں رہتی ہے۔ مختلف قسم کے خیالات اور مسائل غزل میں بیان کیے جاتے ہیں۔ غزل میں کم سے کم 5 اور زیادہ سے زیادہ 21 اشعار ہوتے ہیں۔ غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے۔ اور آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص پیش کرتا ہے۔
तखल्लुस पेश करता है उसे मक्ता कहते हैं। उसे मक्ता कहते हैं। गज़ल का हर शेर गज़ल का हर शेर अलहदा अलहदा होता है, अलहदा अलहदा होता है। गज़ल के अज्ज़ाए तरकीबी इस तरह हैं। गज़ल के अज्ज़ाए तरकीबी इस तरह हैं। अब देखिए बच्चों, गज़ल के अज्ज़ाए तरकीबी कौन कौन से हैं हम आगे आपको बताएंगे। गज़ल के अज्ज़ाए तरकीबी नंबर 1 है, देखिए नंबर 1 है मतला। मतला गज़ल के हर पहले शेर को गज़ल के हर पहले शेर को मतला कहते हैं। मतला कहते हैं। इस शेर के दोनों मिसरे इस शेर के दोनों मिसरे काफिया और रदीफ होते हैं। काफिया और रदीफ होते हैं। उसके बाद है नंबर 2 है हुस्न मतला। हुस्न मतला गज़ल में जब एक मतला के बाद गज़ल में जब एक मतला के बाद दूसरा मतला आता है मतला आता है तो उसे हुस्न मतला कहते हैं। अब देखिए बच्चों नंबर 3 है काफिया। काफिया काफिया गज़ल का एक लाज़मी जुज़ है। काफिया गज़ल का एक लाज़मी जुज़ है।
اس سے کلام میں اثر اور رنگینی پیدا ہوتی ہے. اس سے کلام میں اثر اور رنگینی پیدا ہوتی ہے. جو کلام میں چار چاند لگا دیتے ہیں. جو کلام میں چار چاند لگا دیتے ہیں. مثلاً منزل، دل، کامل، شامل وغیرہ. مثلاً منزل، دل، کامل، شامل وغیرہ. اب اگلا دیکھیے بچوں، نمبر 4 ہے ردیف. نمبر 4 کیا ہے؟ ردیف. وہ لفظ جو غزل کے سب سے آخر میں آتا ہے. وہ لفظ جو غزل کے سب سے آخر میں آتا ہے، اس کی پابندی شعر کے اشعار میں تاثیر پیدا کرتی ہے. اس کی پابندی شعر کے اشعار میں تاثیر پیدا کرتی ہے. یہ ہو گیا آپ کا ردیف. اب آگے دیکھیے، نمبر 5 ہے مقطع. یہ غزل کا آخری شعر ہوتا ہے. غزل کا آخری شعر ہوتا ہے جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے. جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے. اب دیکھیے بچے، یہ ہو گئے غزل کے اجزاء، یعنی غزل میں کتنے اجزاء ترکیبی ہیں، کتنے جز ہیں. اب غزل کے نمائندہ شاعروں کے نام جان لیجئے. نمائندہ شاعر، غزل کے نمائندہ شاعروں میں عاطف ذوق مومن، شاد،
मुसहफ़ी, रियाज़ी, आरज़ू वग़ैरह, आरज़ू वग़ैरह काबिल ज़िक्र हैं। ये हो गया आपकी गज़ल कि गज़ल किसे कहते हैं, गज़ल में कितने अज्ज़ाए तरकीबी हैं, गज़ल में कितने जुज़ हैं। अब आप देखिए आगे हम बताएंगे आपको गज़ल की तशरीह बताएंगे, जिसके शायर मोहम्मद कुली कुतुब शाह मानी हैं। अब आप लोग जान गए कि गज़ल क्या है, गज़ल में कौन सी बातों को बयान किया जाता है। तो अब हम आपको गज़ल शेर की तशरीह बताएंगे। मोहम्मद कुली कुतुब शाह मानी, इनका नाम है मोहम्मद कुली कुतुब शाह और तखल्लुस इनका है मानी। 1556 ईस्वी में ये गोलकुंडा में पैदा हुए थे और ये गोलकुंडा की कुतुब शाही हुकूमत के तीसरे बादशाह भी थे। उर्दू के सबसे पहले दीवान शायर भी हैं। इसके पहले भी कई शायर हो चुके थे, लेकिन कुली कुतुब शाह के पहले किसी शायर के दीवान का सुराग नहीं मिला। कुली कुतुब शाह के ज़माने में दो अहम शायर मुल्ला वजही और गवासी नाम के थे। वजही ने नस्र में एक मशहूर किताब सबरस लिखी है। सबरस का वजह तौर पर उर्दू नस्र का पहला आला कारनामा कहा जाता है। गवासी मोहम्मद कुली कुतुब शाह की खूबी यह है कि उसने गज़ल, नज़्म, कसीदा, रुबाई सब मैदानों में बहुत उम्दा शायरी की है। बहुत उम्दा शायरी की। दूसरी बात ये कि कुली कुतुब शाह ने रोज़मर्रा ज़िंदगी के मामलात, त्योहारों, मेलों, खेल कूद, आम तबके की औरतों पर पंद नसीहत, शहरों, इमारतों, मौसमों, उसी तरह की चीज़ों पर इन्होंने नज़में लिखी हैं। कुली कुतुब शाह के कलाम में कोई ख़ास गहराई नहीं है। कुली कुतुब शाह ने एक बड़ा काम ये भी किया कि इसने ज़ुबान को बड़ी हद तक अदबी और शाइस्ता बनाया। उनके कलाम से साफ ज़ाहिर होता है कि अब उर्दू एक छोटी मोटी बोली नहीं बल्कि अदबी इजहार की ज़ुबान बन चुकी है। अब आगे देखिए बच्चों इनके शेर की तशरीह। पिया तुझे आस ना हूँ मैं, तू बेगाना न कर मुझको, रती ने यक रती तुझे याद बिन तू ना बिसर मुझको। पिया माने महबूब, आसना माने जाना पहचाना, बेगाना माने गैर, रती माने रहती, यक रती यानी ज़रा सा, बिसर माने भूलना। मोहम्मद कुली कुतुब शाह मानी कहते हैं कि ऐ महबूब, मैं तेरा आशिक हूँ, तुझे जानता हूँ, तुझे पहचानता हूँ, तू हमें गैर ना समझ, क्योंकि हमें तेरी याद हर वक्त आती है और मैं तुझे एक पल के लिए भी नहीं भूल सकता। पिया तुझे आशना हूँ मैं, तू बेगाना न कर मुझको, रती ने यक रती तुझे याद बिन तू ना बिसर मुझको। या माने महबूब, आसना माने जाना पहचाना, बेगाना माने गैर, रती माने रहती, ने माने नहीं, यक रती ज़रा सा, बिसरना माने भूलना। तो शायर मोहम्मद कुली कुतुब शाह कहते हैं
کہ اے محبوب میں تیرا عاشق ہوں، تجھے جانتا ہوں، پہچانتا ہوں، اس لیے تو ہمیں غیر نہ سمجھ، اور تیری یاد ہمیں ہر وقت آتی ہے، میں تیری یاد سے تیری یاد ہمیں ایک پل کے لیے بھی نہیں بھولتی۔ تیرے پگ تل رکھی ہوں شیش ازل، دن تھے ابد لک بھی، عجب کیا ہے جو نت سر بھوئی دھری ساتوں امبر مجھ کو۔ پگ مانے پیر، تل مانے نیچے، ازل مانے شروع، ابد مانے آخر، نت مانے ہمیشہ، سر بھوئی دھری سر کو زمین میں رکھنا، امبر آسمان۔ اس شعر میں شاعر محبوب حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ محمد قلی قطب شاہ کہتے ہیں کہ اے محبوب حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ، میں نے تجھے ازل سے یعنی شروع سے سجدہ کیا، اور ابد یعنی آخر تک میں سجدہ کرتا رہوں گا۔ میری محبت بھی کیا عجب ہے کہ ساتوں آسمان بھی زمین پر جھک جائیں، پھر بھی میری محبت ان کے سامنے زیادہ ہے، وہ میری محبت کے سامنے کمتر دکھائی دیں گے۔ تیرے پگ تل رکھی ہوں شیش ازل، دن تھے ابد لک بھی، عجب کیا ہے جو نت سر بھوئی دھرے ساتوں امبر مجھ کو۔ شاعر قطب شاہ مانی کہتے ہیں کہ اے محبوب حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ، میں ازل سے یعنی شروع سے تجھے سجدہ کیا، اور ابد یعنی آخر تک میں سجدہ کرتا رہوں گا۔ میری محبت بھی کیا عجیب ہے کہ اگر ساتوں آسمان بھی زمین میں جھک جائیں، پھر بھی میری محبت کے سامنے وہ کمتر ہیں۔ جہاں تو وہاں ہوں میں پیارے، مجھے کیا کام ہے کس سوں، نہ بت کھانے کا مجھ پرواہ، نہ مسجد کا خبر مجھ کو۔ محمد قلی قطب شاہ کہتے ہیں کہ اے محبوب حقیقی، جہاں تو ہے وہیں میں بھی ہوں، اور مجھے کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ہمیں بت کھانے کی نہ مسجد کی کوئی خبر ہے نہ فکر ہے، کیونکہ میں تیرا سچا عاشق ہوں اور تیری عبادت کرتا رہوں گا۔ جہاں تو وہاں ہوں میں پیارے، مجھے کیا کام ہے کس سوں، نہ بت کھانے کا مجھ پرواہ، نہ مسجد کا خبر مجھ کو۔ سو مانے سے، بت خانہ مندر۔ تو شاعر قلی قطب شاہ کہتے ہیں کہ اے محبوب حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ، جہاں تو ہے وہیں میں بھی ہوں، مجھے تیرے سوا کسی اور سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ مجھے بت کھانے کی پرواہ ہے اور نہ مسجد کی فکر ہے، کیونکہ میں تیرا سچا عاشق ہوں اور تیری عبادت کرتا رہوں گا۔ جنت حور دوزخ حور، اعراف کچھ نے ہے میرے لیکھے، جدھر تو وہاں میرا جنت، جدھر نے وہاں سکر مجھ کو۔ حور مانے اور، اعراف دوزخ اور جنت کے درمیان کی جگہ، نے مانے نہیں، لیکھے مانے میرے لیے میری سمجھ سے، وہاں مانے وہاں، سکر مانے دوزخ۔ تو شاعر کہتے ہیں، قلی قطب شاہ کہتے ہیں کہ جنت اور دوزخ میرے لیے کچھ نہیں ہے، جنت اور دوزخ میرے لیے کچھ نہیں ہے، میں کچھ نہیں سمجھتا ہوں۔ اے محبوب حقیقی، جدھر تو ہے وہی میری جنت ہے، اور جدھر تو نہیں ہے وہی میرے لیے دوزخ کی مانند ہے۔ جنت حور دوزخ حور، اعراف کچھ نے ہے میرے لیکھے، جدھر تو وہاں میرا جنت، جدھر نے وہاں سکر مجھ کو۔ اے محبوب، میرے لیے جنت اور دوزخ کچھ نہیں ہے، میں اسے کچھ نہیں سمجھتا ہوں۔ جدھر، اے محبوب حقیقی، جدھر تو ہے ادھر وہاں میں بھی ہوں، اور جدھر تو وہاں یعنی جدھر تو ہے وہی میرے لیے جنت ہے، اور جدھر تو نہیں ہے وہ میرے لیے دوزخ کی مانند ہے۔
जन्नत को हूर दोज़ख को सो मस्जिद बुत खाना क्या, किसे न जानूं मैं मालूम ने कोई तुझ बगैर मुझको। हूर माने और, बुत खाना मंदिर, ने माने नहीं। इस शेर में शायर कुली कुतुब शाह मानी कहते हैं कि सच्चे आशिकों के लिए मस्जिद और बुत खाने की कोई परवाह नहीं है, और ना उन्हें जन्नत और दोज़ख की कोई फ़िक्र है, क्योंकि वो उन्हें महबूब हकीकी की लौ है। वो महबूब हकीकी के सिवा उन्हें जो है किसी और से कोई ताल्लुक़ नहीं है। जन्नत हूर दोज़ख को सो मस्जिद बुत खाना क्या, किसे न जानूं मैं मालूम ने कोई तुझ बगैर। कुली कुतुब शाह मानी कहते हैं कि सच्चे आशिकों के लिए मस्जिद और मंदिर की कोई परवाह नहीं है, और ना उन्हें जन्नत और दोज़ख की कोई फ़िक्र है, क्योंकि उन्हें महबूब हकीकी से लव है, और वो महबूब हकीकी के सिवा उन्हें किसी और से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब लेक्चर ख़त्म हुआ बच्चों। अब अगले लेक्चर में हम आपको जो है दूसरे मौजू पर बताएंगे। खुदा हाफिज़।